अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? होपफुली आप सब भी ठीक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। और गर्मियाँ अपने अरूज पे हैं। इतनी सख्त गर्मी है, शदीद किस्म की। अब तो है बच्चों के एग्ज़ाम वगैरह भी शुरू हो गए हुए हैं और छुट्टियाँ भी जो है ना सर पे हैं। अब पता नहीं, एक तो गर्मी है और एक ऊपर से बच्चे जो हैं छुट्टियों में क्या हाल करेंगे हमारा। ये सोच सोच के जो है ना वैसे ही दिल बड़ा जो है ना घबरा रहा है, क्योंकि बच्चे सारा दिन आपको जो है ना वो ऐसे नचाते हैं ना कि आपकी बस हो जाती है। और उनको कंट्रोल करना सबसे मुश्किल काम है, और ऊपर से गर्मी भी है। तो खैर, गर्मी की वजह से जो है ना वो यही होता है कि हर रोज़ आप जो है ना वो फ्रेश हो, तो तभी शायद आपको गर्मी का कम से कम एहसास हो और आप ज़्यादा से ज़्यादा अंदर रहें। यही कोशिश करें, कम से कम ही बाहर निकले निकले ना। तो यहाँ पर जो है ना मैंने अभी शावर लेना था, तो उसके लिए मैंने कपड़े प्रेस कर रही थी। लोन के कपड़े हैं ये, और इतने हल्के-फुल्के हैं। अच्छा, गर्मियों में ना मुझे लगता है कि जो ब्रांडेड कपड़े होते हैं जैसे बोनांज़ा, सफ़ायर वगैरह, इन सब ब्रांड में से ना जो हल्के-फुल्के कपड़े होते हैं ना वो बोनांज़ा वालों के होते हैं। इनकी लोन इतनी अच्छी होती है कि आपको पता ही नहीं चलता है कि आपने जो है ना कुछ पहना हुआ है। हल्के-फुल्के, कोई गर्मी का एहसास नहीं है, कोई कुछ नहीं है। बड़ी नरम सी इनकी जो है ना लोन होती है। तो मुझे सबसे ज़्यादा इनके कपड़े पसंद होते हैं। तो खैर, कपड़े वगैरह प्रेस कर रही थी और यहाँ पर जो है ना बच्चे भी खूब मस्तियाँ कर रहे थे। और इनकी जो है ना मस्तियाँ ऐसी होती हैं कि बंदे को डर लगता है कि कुछ हो ना जाए। मैं इतना इनको मना करती हूँ कि इस तरह से जंप ना किया करो, कहीं कोई बाजू वगैरह को कोई मसला ना हो जाए या इस तरह से ना कुछ भी। तो ये ज़रा भी बाज नहीं आते। तो खैर, इनको अल्लाह के हवाले करके मैं खुद शावर लेने चली गई। शावर लेके बाहर निकली तो जो मिरर का हाल हुआ हुआ था, अच्छा ये मैं साफ़ करके सारा कुछ करके मैं गई थी। तो जब मैं बाहर आई तो ईमान साहिबा ने क्रेयॉन्स लेके ना तो मिरर के ऊपर इतने ज़्यादा लगाए हुए थे, और वो उतर भी नहीं थे रहे। तो अब मेरे था कि मैं थोड़ा-सा ना ऑयल लेके या कुछ भी इस तरह से लेके ना तो उसके साथ साफ़ करूँगी। पहले तो मैंने जो है ना क्लीनर के साथ साफ़ किया, तो कोई हाथ साफ़ नहीं हुआ ना इससे। तो अब मैंने कहा मैं बाद में इसको ना थोड़ा-सा ऑयल से साफ़ करूँगी। अभी फ़िलहाल जो है ना जितना हो गया साफ़ काफ़ी है। क्योंकि मेरा जो है ना वो दिल बड़ा घबरा रहा था कि अजीब जो है ना वो तुम लोगों ने इसकी हालत कर दी हुई है। मुझे देख-देख के कोफ्त होती है। इधर मैं साफ़ करके परे होती हूँ, उधर ईमान साहिबा जो है ना वो फिर से इसको गंदा कर देती हैं। तो एक ही एक चीज़ रह गई है, वरना तो हर चीज़ की जो है ना बर्बादी की होती है बच्चों ने। यहाँ पर शावर लेने के बाद मैंने कहा थोड़ा-सा खुद को भी तैयार कर लेते हैं, खुद को थोड़ा टाइम देते हैं, अपने आप को अच्छा बनाते हैं, खुद को अच्छा दिखने के लिए अच्छा बनाते हैं। तो बस यहाँ पे अपनी स्किन केयर शुरू कर दी। थोड़ा-सा मैंने जो है ना वो सीरम लगाया, उसके बाद थोड़ी-सी क्रीम लगाऊँगी। बस मेरा सिंपल सा डेली मेकअप यही होता है। डेली अगर मैं करूँ तो यही करती हूँ, इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं करती, क्योंकि जब आपने कहीं जाना होता है तो फिर आप जब तैयार होते हैं ना तो बस सारे आपको देखते हैं, कहते हैं वाओ! अच्छा, मेरे साथ ऐसे ही होता है, जब मैं कहीं जाना होता है ना तो मैं फिर ज़्यादा सही से तैयार होती हूँ। जैसे कोई ईद वगैरह आई है तब तैयार होती हूँ, वरना नॉर्मली घर में मैं लिपस्टिक लगा लेती हूँ, हल्की-फुल्की या कुछ इस तरह से कर लेती हूँ, तो उसी में मैं जो है ना वो कंफर्टेबल फ़ील करती हूँ। दूसरा ये कि ऊपर से इतनी गर्मी है, आप कुछ भी लगा लेना, घुल के सारा कुछ नीचे आ जाना है, कुछ भी नहीं रहना आपके मुँह पे ना। तो सिर्फ़ एक क्रीम लगाई होती है बस, उसके अलावा कुछ भी नहीं लगाते। तो यहाँ पर बच्चे भी आ गए थे कमरे में, और आके उन्होंने जो हालत ख़राब कर दी मेकअप की कि हमने ये भी लगाना है, वो भी लगाना है। बड़ी मुश्किल से इनको कंट्रोल करना पड़ता है इन चीज़ों पे, वरना ये तो तहस-नहस करके रख दें ना हर चीज़ की। तो ख़ैर, यहाँ पर जो है ना मैंने अपने बालों को भी समेटा और बच्चों को मैंने बड़ी मुश्किल से कंट्रोल किया। इनको अगर मैं नज़र आ जाऊँ मिरर के पास, उनको होता है कि ज़रूर मम्मा ने कहीं जाना है, जो ये तैयार हो रही हैं। तो बस फिर इनको जो है ना काबू करना बहुत औखा काम हो जाता है। तो ख़ैर, यहाँ पर जो है ना अपने आप को भी टाइम देना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि आप लोगों की बातें सुन-सुन के ना अपने आप को इतना इग्नोर कर देते हैं ना कि आपकी जो है ना वो हालत मरीज़ों जैसी हो रहती है। हर किसी को ज़हनी टेंशनें होती हैं, हर किसी की लाइफ़ में अपनी जो है ना मुश्किलात होती हैं। हमें लगता है कि शायद हमारी जो ज़िंदगी में मुश्किलात है ना वो सबसे ज़्यादा हैं, हमें जो फ़ील हो रही होती हैं। कभी आप ना किसी दूसरे के पास जाके बैठा करें, उनसे सुना करें, कभी उनकी तकलीफ़ सुना करें। फिर शायद आपको एहसास हो कि नहीं यार, जो हमारी ज़िंदगी में मुश्किलात है ना वो बहुत कम है। यार, ये जो कुछ फेस कर रहा है ना वो हम अगर होते तो शायद हम बर्दाश्त ना कर पाते। अल्लाह इंसान के ऊपर जो है ना वो उसकी हिम्मत से ज़्यादा कभी भी कोई तकलीफ़, कोई मुसीबत नहीं डालता, और वो तो उसी के ऊपर डालता है जिसको वो प्यार करता है, जिसको वो आज़माना चाह रहा होता है। तो इसलिए जो है ना कभी भी किसी भी मुश्किल हालात से घबराने की जो है ना वो नहीं होनी चाहिए ना। तो बस हिम्मत करनी चाहिए और अपने आप को जो है ना पॉज़िटिव रखना चाहिए, कोशिश किया करें, नहीं रहने होता पॉज़िटिव। आप जितनी मर्ज़ी कोशिश कर लें ना पॉज़िटिव रहने की, नहीं रहने होता। आपके दिमाग में नेगेटिविटी ज़रूर आती है, आप ज़रूर नेगेटिव सोचते हैं कि यार
میں اتنا اچھا کرتا ہوں دوسروں کے ساتھ، میں اتنے اچھے طریقے سے پیش آتا ہوں، تو وہ ایسے کیوں کرتا ہے؟ یا میرے مطلب کیا ہوا کچھ نظر نہیں آتا اس بندے کو؟ آج کل ویسے بھی مطلب مجھے جو فیل ہوتا ہے نا کہ جس کسی کے پاس پیسہ ہے نا، انسان اسی کی عزت کرتا ہے، چاہے وہ بندہ اگلے بندے کو ذلیل کتنا کیوں نہ کر مارے نا، وہ بندہ اسی بندے کی عزت کرتا ہے جس کے پاس پیسہ ہے۔ اور جو آپ کی عزت کر رہا ہوتا ہے نا، آپ اس کو آپ کی عزت کبھی بھی راس نہیں آ رہی ہوتی، وہ آپ کو اگنور کرتا ہے، وہ آپ کو ایسے سرسری وہ کرتا ہے نا جیسے آپ کچھ ہے ہی نہیں اس کی نظر میں۔ اور مطلب پیسہ ایسی چیز ہے نا جو رشتوں کو بلا دیتا ہے، مجھے یہی فیل ہوتا ہے کہ آج کل کے وقت میں نا انسان پیسے کو ہی سب کچھ سمجھتا ہے، اپنے رشتے، اپنے مطلب ہر لحاظ سے نا وہ پیسے کو ہی ترجیح دیتا ہے۔ اور ایسے لوگوں کو جن کو وہ اگنور کرتا ہے ان کا اللہ ہی مالک ہوتا ہے، وہ ان کی جب اللہ سے لگ جاتی ہے نا، اور جب وہ اللہ سے اپنی باتیں شیئر کرنے لگ جاتے ہیں نا، تو پھر بہت مشکل ہو جاتی ہے اس انسان کے لیے، جو اس کو اگنور کر رہا ہوتا ہے، جو اس کے لیے مشکلات پیدا کر رہا ہوتا ہے، جو اس کا اتنا کر رہا ہوتا ہے، اپنا آپ وہ جو ہے نا آپ کے لیے پیچھے قربان کر رہا ہوتا ہے، اور آپ اس کو ایسے اگنور کر رہے ہوتے ہیں جیسے کچھ ہے ہی نہیں ہے وہ۔ اچھا، میں نے نا اب دوسروں سے گلہ کرنا چھوڑ دیا ہے۔ میں جب نماز پڑھتی ہوں اور جتنا بھی میرے اندر دکھ ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، جو کچھ بھی ہوتا ہے، میں جب اپنے رب سے بیٹھ کے دعا مانگتی ہوں نا، اور میں اس وقت جو آنسو بہاتی ہوں، اور آنسو بہا کے میں جو دعا مانگتی ہوں، جو میں کہتی ہوں، جو میرے اندر درد ہوتا ہے، وہ اپنے رب سے میں جب شیئر کرتی ہوں نا، تو میں اتنی ہلکی ہو جاتی ہوں، اتنی ہلکی ہو جاتی ہوں نا کہ جس کی کوئی انتہا نہیں ہو۔ اور مجھے ایسے لگتا ہے کہ جیسے میں کسی ایسے بندے سے باتیں شیئر کر رہی ہوں جو میرا رازدار ہے، جو میری بات کبھی کسی کو نہیں بتائے گا۔ اگر آپ کسی دوسرے بندے سے شیئر کریں گے نا، تو کل کو اگر خدا نخواستہ اس سے آپ کی کوئی انبن ہو جاتی ہے، وہ کہیں جا کے دوسری جگہ بیٹھا ہوتا ہے اور جا کے وہ اس سے باتیں کرتا ہے کہ اس بندے نے تو مجھ سے یہ کچھ شیئر کیا تھا تمہارے بارے میں، یہ باتیں کی تھی کہ اس بندے نے مجھ سے یہ کیا ہے، یہ کیا ہے، یہ کیا ہے میرے ساتھ۔ مطلب انسان جو ہے نا وہ کبھی بھی کسی کا رازدار نہیں ہو سکتا، چاہے جو مرضی ہو جائے۔ اس لیے اپنے رب سے شیئر کیا کریں ہر وہ بات، ہر وہ راز جو صرف آپ کا اور آپ کے رب کا ہے۔ اور مطلب مجھے میں اپنے رب کا جتنا شکر ادا کروں اتنا کام ہے۔ میرے ایسے راز جو صرف میں اور میرا رب جانتے ہیں، جو ایسی باتیں جو صرف میں جانتی ہوں یا میرا رب جانتا ہے، وہ ابھی تک شاید کوئی بھی نہیں جانتا۔ تو یہ ہوتا ہے کہ ایک آپ کا جو ہے نا وہ رازدار، ایک دوست، وہ صرف آپ کا، آپ اپنے اگر رب کو بنا لینا تو آپ کی زندگی آسان ہو جائے، آپ کی زندگی سے مشکلات ختم ہو جائیں، آپ کو کسی سے گلہ کرنے کی جو ہے نا وہ ضرورت ہی نہیں ہے۔ آپ اپنے رب سے گلہ کریں، اس سے شکوہ کریں، اس سے شکایت کریں، اس سے مانگیں۔ ہم جب کسی بندے کو کہتے ہیں نا کچھ مانگتے ہیں تو ہم آپ کہتے ہیں، جب ہم اپنے رب سے مانگتے ہیں تو کہتے ہیں تو یا اللہ تو نے ہی دینا ہے۔ کتنی مطلب فرینکنیس ہے ہماری اپنے رب سے کہ ہم تو کہتے ہیں، حالانکہ وہ سب کو دینے والا ہے، سب کو دینے والا۔ اگر ہم کسی بندے سے مانگتے ہیں نا، اس کو بھی رب نے ہی دینا ہے۔ مگر ہم ایسے لوگ ہیں نا کہ ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ جس سے ہم مانگ رہے ہیں نا، ہمیں اس سے نہیں مانگنا چاہیے، جو سب کو دے رہا ہے ہمیں اس سے مانگنا چاہیے۔ اس لیے اپنے رب سے دعا مانگا کریں، اپنے لیے، دوسروں کے لیے، تاکہ صبر دے، ہمیں ہمت دے سب کچھ برداشت کرنے کی، اور اپنے رب کو اپنا دوست بنائیں۔ کسی اور کو دوست بنانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب آپ اپنے اللہ کو دوست بنا لیں گے نا اپنا، تو پھر دیکھیں وہ آپ کے لیے کیسے رستے کھولے گا، آسانیاں پیدا کرے گا۔ اور جب آپ نماز پڑھتے ہیں نا، جب دعا مانگتے ہیں، جتنی بھی تکلیفیں ہوتی ہیں نا، وہ آنسو آپ اس وقت کے لیے بچا کے رکھیں جب آپ اپنے رب سے بات کر رہے ہوتے ہیں، اس وقت کے لیے۔ تو وہ جو ایک آپ کو سکون ملتا ہے نا اس وقت، میرا نہیں حال کہ آپ کو کہیں اور سکون مل سکتا ہے۔ کبھی کبھی آپ کے والدین کے جو فیصلے ہوتے ہیں نا، وہ آپ ان کے لیے تو صحیح ثابت ہوتے ہیں، مگر وہ یہ چیز بھول جاتے ہیں نا کہ ہمارے ان فیصلوں سے ہماری اولاد کے لیے جو ہے نا وہ کیا نتائج نکلیں گے۔ وہ زندگی بھر جیسے مسکرانا بھول جاتے ہیں، جن مشکلات کا سامنا ان کو کرنا پڑتا ہے، جو مشکلات ان کو دیکھنی پڑتی ہیں، اس کے بعد وہ یہی کہتے ہیں کہ صبر کرو، برداشت کرو اولاد کے لیے۔ مطلب آپ اپنے فیصلے تو، ان کے فیصلے تو صحیح ثابت ہو جاتے ہیں۔ کبھی کبھی والدین کے جو فیصلے ہوتے ہیں نا وہ ٹھیک لگتے ہیں، مگر ان فیصلوں سے جو ہے نا وہ اولاد اپنی خوشیاں جو ہے نا وہ کھو بیٹھتی ہے، جو ان کی خواہشات ہوتی ہیں وہ نہیں پوری ہو پاتی، اور پھر آ جا کے وہ وہی بات رہ جاتی ہے کہ وہ اپنی اولاد کے لیے جینا شروع کر دیتے ہیں۔ تو میری جو ہے نا وہ ایک ہی ریکویسٹ ہے ہر والدین سے
کہ پلیز اپنے فیصلے کبھی بھی اپنی اولاد پر نہ ڈالا کریں، کبھی بھی اپنی اولاد کے اوپر دوسروں کو ترجیح نہ دیا کریں، اپنے پیاروں کو نہ ترجیح دیا کریں اپنی اولاد کے اوپر۔ آپ کی اولاد جتنا سفر کرتی ہے نا، وہ پھر آپ کے وہ پیارے نہیں کرتے، وہ پیارے پھر آپ کو جو ہے نا وہ کسی اور نظر سے ہی دیکھتے ہیں کہ اس بندے کو اپنی اولاد پیاری نہیں ہے نا، اس کو ہم کہاں پیارے ہوں گے، حالانکہ آپ نے یہ قربانی ان پیاروں کے لیے ہی دی ہوتی ہے۔ کبھی میں آپ کے ساتھ اپنی لائف کی جو اسٹرگل ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، اپنی لائف کی سٹوری شیئر کروں گی، تو پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ ہر انسان کے اندر کوئی نہ کوئی دکھ ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی درد ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی تکلیف ہوتی ہے۔ تو خیر یہاں پر جو ہے نا نماز پڑھی اور پھر قرآن پاک پڑھنے لگ گئی، کیونکہ جمعہ تھا اور سورۃ الکہف پڑھنی تھی، اور ایمان نے بھی ساتھ خوب مستیاں کی نماز پڑھتے ہوئے۔ پھر اس کے بعد میں نے ہسبینڈ کے کپڑے پریس کیے، اور جب واپس آئی تو آ کے دیکھا تو آیت صاحبہ سو کی بھی تھی، اور سمیہ اور ایمان جو ہے نا وہ کافی زیادہ مسیاں کر جو ٹیبلٹ دیکھ رہی تھی ہے، بٹ انہوں نے کوئی اس طرح سے تنگ وغیرہ نہیں کیا، کھانا کھانا کھا لیا ہوا تھا، اور تھا کہ اگر سو گئے تو ٹھیک ہے، ورنہ کوئی بات نہیں ہے۔ عبداللہ گیا ہوا تھا بابا کے ساتھ یونیورسٹی جمع پڑھنے کے لیے۔ تو بس یہ تھی میری جو ہے نا آج کی چھوٹی سی ویڈیو ولاگ۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیا کرے، شیئر کیا کرے، اور میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کیا کرے۔ اللہ حافظ۔